وسلم عليك يا حبيب الله الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب يا نبي چار کر حضلا چار دستگیر کرو از گناہگار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا نبی خان سائن کرو از آبا سات سات ایچی اشدی وان پریا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا نبی اشحاز منت زر رو دی عرض للہ تو ہی گچو وحز بوز اللہ صلی اللہ چھوک پیری آلام بے نزیر چھوک از پیری آلام بے نزیر یا گوسل آزم دستگیر آتو دور دولد یا گوسل آزم دستگیر یا گوسل آزم دستگیر یا گوسل آزم دستگیر اتھروٹ کو روت ہاں مہد سی اتھروٹ کو روت ہاں مہد سی ویدو تیمیس پھر یاد سی پیاران بچو اسم یاد سی دس پیاران یا شیخ سید عبدالقادر شین اللہ یا شیخ سید عبدالقادر شین اللہ یا شیخ سید عبدالقادر شین اللہ یا شیخ سید عبدالقادر یا شیخ سید عبدالقادر شین اللہ یا شیخ سید عبدالقادر یا شیخ سید عبدالقادر شین اللہ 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 Shine a light.
سید عبدالقادر، یا شیخ سید عبدالقادر، یا شیخ سید عبدالقادر، یا شیخ سید عبدالقادر، یا شیخ سید عبدالقادر، شین اللہ، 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 انہیں مبارک ہو ساری تلوات حد سری پروردگار عالمین یہ جامعہ تھون سلامت جامعہ قادریہ سلامت پروردگار آمین کرن ول سلامت حاضرین تھو سلامت اے پروردگار عالمین چشی سوال دیوان موئی پاک کی گوش ازمن ہن پاس پروردگار عالمین یہ جامعہ دیر دیر نوجوان پروردگار من کر روزگار عطا پروردگار یم بے روزگار تمن روزگار یم مقروض قرضدار سے تمن قرضن ادا یم مرضن مز مبتلا تمن مرضن شفا یم داجن مز مبتلا تمن داجن دوا یم حاجات من تمن حاجت روا اے سان اکرم الاکرمین اے ارحم الراحمین خل اے خالق و مولا اے خالق و ارض و سما اے خالق و ارض و سما اے مالک الملک یمو یت جامعہ سز مدد کر تمن کر مدد یمو یت تنظیم لول بران تمن بر لول پروردگارا یم سیات تنظیم محبت کرا تمن کر محبت پروردگارا یم یم نوجوان شیری نوجوان ڈائی ہتھ رضاکار یو پہ کھڑا تم تھا سلامت یم سوشل میڈیا سے وابست تہ تس ایوارڈ تھومت سرسی ٹیمس یس کاروان اسلامی آئی ٹی ٹیم بشمول یم سن ساؤنڈ سسٹم یت چلاوان تمن سرن ہند ایوارڈ یہ امانت تہ تمو ایوارڈ ربی الاول انشاء اللہ تھی شیری اک فرد اس تیت من شامل سپد اس میڈیا وول سپد شامل بشمول کاروان اسلامی میڈیا ٹیم ہت یم شوکت صبس پہ اعجاز صبس پہ توسیم صبس پہ یوسف رضاس پہ یم تشریف فرما پروردگارا یم سری نوجوان تھوک سلامت پروردگارا یم نوجوان تھوک سلامت یم نوجوان تھوک سلامت پروردگار عالمینا مگان چھ پروردگار عالمینا مگان چھ یم تھوک سلامت بی پروردگار ایگزیکیٹو کونسل کاروان اسلامی یم نہ اوتر پہ شنگمت چھ کی شکیل شکیل سنایس پہ لکٹ سے لکٹ ایگزیکیٹو کونسل اس گنہ گارستان یم تی شامل پروردگارا تم تھوک سلامت پروردگار تین خان تھو آباد یمن اوتر پہ مجید صاحب یا سری اکی اکی اغوان داو ہمو تاک لیک ٹائم ہم تھاوک سلامت یم یہ تھی جو یہاں پر استاد زا کرام ہیں مفتی صاحبان ہیں توسیب نعیمی صاحب سے لے کے علیمی صاحب سے لے کے مصباحی صاحب سے لے کے ملسر صاحب جتنے بھی ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے یہ دیکھو میرا یہ شیر میرا شاہ جہاں رضوی اسے میں محبت سے کہتا ہوں ہمیشہ او بہاری یہ دیکھو یہ گھر میں تھا میں نے اس کو فون کیا اس نے کہا میں نے گھر چھوڑا میں ٹرین میں بیٹھ کے آؤں گا فلائٹ کی مہنگی ٹکٹ ملے گی میں آؤں گا فلائٹ سے یہ بھی آیا رستے میں سویا نہیں اللہ اس کو بھی سلامت رکھے اس کے بچوں کو سلامت رکھے جو ہمارے گجرات سے مہمان آئے ہوئے ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے جو ہمارے ڈاکٹر علی الحربی صاحب ہے جو جنہوں نے ہمیں سند بخاری سے نوازا ہمارے اس شیخ کو سلامت رکھے آپ کو سلامت رکھے جنہوں نے زیارتیں دیے ہیں مدین صاحب فاروق صاحب اور ان گنت عرب دنیا کے علماء جنہوں نے ہمیں زیارتیں دیے ہیں اللہ ان سب کو سلامت رکھے جو عالم عرب کے ہمارے محبین ہیں یمن سے ہیں قطر سے ہیں کوئی دبئی سے ہے یو اے ای سے ہے عرب سے ہے سب کے لیے دعاؤں کا نذرانہ یا اللہ سب کی حاجتیں پوری ہو یا اللہ سب کی حاجتیں پوری ہو سب کی مرادیں پوری ہو تو شو ویسان اس گسو مالا مال گسی دیتی باج
بعد عزاں شکرس من گھ مے مشتی بس تمام میونسپلٹی کمیٹی یم کشیر ہز اکثر میونسپلٹی بشمول سمبل میونسپل کمیٹی بی گاندربل ہیت ماگم ہیت بیرو ہیت یمو سمبل کیو اخر یت صفائی بی چلایق پنن ڈیجیٹل بورڈن اخ پوس ہن بغیر مفت سانی ہو یم ایڈ چلے کھا گن کہین اللہ کی قسم ہم نے کسی کو ایک پیسہ نہیں دیا ہے انہوں نے مفت میں محبت میں پیر مریدی میں وہ غوث اعظم کے محبت میں چلائے پروردگارہ تین بچن رت روزگار تم تھاؤ سلامت بیس محکمہ پولیس یمک نوجوان پھاکے پھکرے یہ کھڑا تمن تس بشمول ایس پی بانڈی پورہ ڈی ایس پی بانڈی پورہ تو بی تمام علاقہ جاتن ہند ڈی او صاحبان سن تمن تہ شکریہ ادا کرا وہ بھی پرسوں سے یہی کھڑے رہے اس کانفرنس کو کامیاب بنانے میں میں محکمہ پولیس محکمہ میونسپلٹی محکمہ پی ایچ ای جنہوں نے پانی کا خیال رکھا محکمہ پی ڈی ڈی پاور ڈپارٹمنٹ ان کا شکریہ جو ہماری الیکٹریکل ٹیم ہے جہاں کی جنہوں نے 24 کے وی سسٹم چلایا خاص اس کانفرنس کے لیے ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں ساتھ ہی میں کاروان اسلامی کے ہر مبلک کا ہر تحصیل امیر کا ہر یونٹ امیر کا ہر محب کا ہر دوست کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں اسے کہتا ہوں کہ تو نے آج جو کر کے دکھایا غوث اعظم نے وہ نوٹ کیا محمد رسول اللہ نے وہ نوٹ کیا ہر فرد کا جو آپ نے آج کیا جو آپ نے آج کر کے دکھایا وہ اس طویل کم قلیل وقت میں جیسی کانفرنس آپ نے کر کے دکھائی میں فخر سے کہتا ہوں کاروان اسلامی والے 10 آدمی ہی ایسے کانفرنس کو کر سکتے ہیں پروردگارا یمت کاروان اسلامی ممبران یمت محب یمت دوست تم تھا سلامت پروردگارا تین خان فرا یا جماعت احسان یہ ترگام کے زٹن ہوں محترم فاروق احمد میر نذیر احمد صاحب نذیر احمد مغلو ریاض صاحب تاجدار یہ ساری ٹیم لکٹن بڑن عابد صاحب پرویز صاحب ساری ٹیم یمن تمام ہند شکریہ زٹن ہند ہارو صاحب وغیرہ یم ساری تہند شکریہ شاد پور کے انتظام بالخصوص ظہور صاحب یم سارنی مہمان ہند خاطر کھین چنک انتظام ہر وری کران یہ تو کورن بہتر طریقہ یمو رضاکار ہند خاطر کھین چنک انتظام کور بیس بہ تمن تمام لکن ہند شکریہ ادا کران یمو مفت از گاڑی دس پنن علاقن یمو پنن پوسن تہ ان تہند تہ شکریہ ادا کران ست ست چس بہ جامعہ قادری کس اکس اکس فرد سند شکریہ ادا کران ساروی کھت زیادہ شکریہ چس بہ کران تمس نفر سند اس کاروان اسلامی من معمولی جامعہ قادری من معمولی تنخواہ پہ لیٹرین تو باتھ روم صاف کران میں نے اس کے لیے بھی ایوارڈ رکھا تھا آج لیکن وقت نہیں ہے انشاءاللہ اس کو بھی انشاءاللہ ایوارڈ دیں گے پروردگار عالمین کرن سانن تحصیل امیرن ضلع امیرن یہ منظور صاحب اس اوڈی تانی اس پوسٹر لگا اوتر امس پہ برابر ضلع اسلام آباد کن شاہد صوبس بیچ سون جیلانی صوبی ہے گاندربل کن ضلع امیرن کنگنی کن تحصیل امیرن یم تہ طرفات ہن تمن تمن سارے بہ شکریہ ادا کران آج آپ نے وہ کام کیا بیم واپس گاش ادارہ ستی لکٹ کم کران بڑ کم کران چاہے کانچ مت بخس من رنن وول یا محمد اکرمس نفر یا بی کانچ تی نفر اس یت ادارہ ست وابستہ جنہوں نے گھروں کو ایک ہفتے سے چھوڑا یہاں کام کیا ست ست چس بہ شکریہ ادا کران نصیر صاحب یعنی الیکٹرانک سن یہ سا یمو پنہ محبت اظہار کور ان تہ ز ترے دہ یتی ان شاء اللہ بیس بہ تمام میڈیا شکریہ ادا کران اخبار جاتن ہن ریڈیو ٹیلی ویژن ہن یمو یم کانفرنس اخک چیز لائیو کر بے بالخصوص تمن تمام ڈونرسن ہن یمو تشریف ہن تمن سرین ہن فردن فردن شکریہ ادا کرا لیکن یت وعدس ست نیرو سری انشاءاللہ تلو اتھ سری تلو اتھ اس کروا یہ جامعہ قادری کامیاب سری انشاءاللہ کاروان اسلامی خدر روز با زندہ سلامت بے شکریہ کران
پنشکیز محترم یس اصلی یمنی نژاد مگر بوڑ گو لشو بشو انڈیا مز پورن بوڑ تی بسان انڈیا مز سہ گو محترم احمد رضا ٹرانسلیٹر پریت وری عربی خطر یہند شکریہ کر بغیر کدی رٹنے وغیر سان کانفرنسن مزان کھڑا انشاء اللہ سما انشاء اللہ بیس بے اک پھر تمام رضا کار ٹیم ہم تھی وردی لگت یا وردی بغیر جلسس مز ونکینس بغیر بروج لاگن وغیر بغیر وردی لاگن وغیر کاروان اسلامی مستدی ٹیم بہت تم آسو پتہ کہ کاروان اسلامی رضا کار وردی لگت یہ وردی لگت تم دگن جلسس مز بہت وردی بغیر پتھر لہذا تم تمام ہند اک اک بہ شکریہ ادا کر لکٹن ہند بڑے ہند ڈرائیور آئی مفت تم واتن اللہ تعالیٰ صحت و سلامت واپس تین خطر تیس بہ دعا کر اللہ تعالیٰ کرین تہذن عمرن برکت بیش بیاکھ اکھ کانفرنس جمعت المبارک کی دعا کرشبل سری نگر کرشبل کرشبل بخشی پور ان شاء اللہ رحمان میچ تے دعوت کاروان اسلامی کی تحصیل سری نگر کی طرف ان شاء اللہ خدمت تور گھ تمام تشریف ان اللہ تعالیٰ تھین محدین صبح سلامت اولاد سلامت فارق صبح سلامت یا جماعت سلامت ضروری یہ مرگنڈ خواہ صاحب بہت امس سٹیج بنو یہ وچو محب کیا گو یہ گڈ خام یہ بنوا سٹیج مگر ام تر مگر دپن توتہ تہندی سٹیج خطر تھم لکر یوتام بہ زند تم موجود پروردگار کرنے سے پنہ جان بچن بڑ ترقی عطا دیکھو میں آپ لوگوں کو کچھ نہیں دے سکتا آپ کی جو تجارت ہے نا وہ نبی سے ہے رسول سے ہے آپ اپنی پیر مریدی کا حق ادا کر رہے ہیں لیکن بچھس تہند حق کران ادا ہر مجلس مز گشت خانے کعبس مز گشت مدینس مز گشت تہند خطر آسان دعا کران پروردگار عالمین تھین تو سلامت پتہ گشا مشد ون کتن ہند ناو ہم ٹینٹ وال سن طارق صوب یہ بیانڈ دا لمٹ خدمت کر زن ون دیو پوسہ خوش گھان ترگام لوکل انتظامیہ تم جمع کر گر گر پہ امس پوس دان تہ تران فکر تھی عد ون لکھ پوس کتان پوس ترگام کن لکن ہند گر پہ گر پہ ٹینٹ وال پوس دان تہ می تران فکر اہند تب شکریہ ادا کر بیس بہ شکریہ ادا کر بیک تمام محکمہ جاتن ہند تہ تمام ہند تمام عاشق رسول ہمو یت کانفرنس خطر صرف آس چون چھکمت تہند خطر تہ شکریہ ہم کھڑا آسان رود مت تہند تہ شکریہ بالخصوص بے اک پھر یس سی مستدی آئی ٹی ٹیم سن کاروان اسلامی سیسا پلائی دیوار کی طرح ہم ہر فتنس یت ہر فتنس کل ژٹان وری کس وریس جو شاہینوں کی طرح نظر رکھتے ہیں فیس بک پہ انشاءاللہ سوشل میڈیا پہ تہند خطر چھس بہ دعا تہ کر تہند مشکور تم میں اولاد مگر پھر بھی ان کا شکریہ بی سانہ ماجہ بیٚنہِ کورِ آسہٕ یمو دۄشوٕیو دارالعلومو ڈیوٹی دِژ یسا دارالعلوم واکورہ تہِ دارالعلوم ایچ ایم ٹی تہِ بیٚیہِ یِم اسہِ لوکل رضا کار آسہٕ سانہِ کورِ ماجہِ بیٚنہِ ییٚمہِ کانفرنسہِ خٲطرٕ وُنِس تانۍ تہِ چھِ تِم پننہِ کامہِ پٮ۪ٹھ کھڑا اتھ یسا نوٗر ہیٚتھ تہِ خدمت کران پروردگار کٔرِن أہنٛز یہِ کوٗشِش خدمت تہِ یسا پروردگار عالمین کٔرِن یِمن تمامن ہٕنٛدۍ درجات بُلند تہنٛدِس محبتس منٛز أہنٛدِس رِزقس منٛز تہٕ تُہنٛدِس رِزقس منٛز تُہنٛدِس لولس منٛز کٔرِن پروردگار اضافہٕ نازیہ حسن چھِ ییٚمہِ دُنیا درٛامٕژ سٲنِس نذیٖر صٲبٕنۍ ہمشیر ییٚمی دُنیا پروردگارا کرس مغفرت ییٚمی ؤریہِ پروردگارا کرس مغفرت سانٮ۪ن اروہن سان میٲنِس بابہٕ صٲبس سان یتھ جماعتس سان کاروان اسلامی کٮ۪ن محبن سان یِم
گرن درامت قبرستان سامت تم سرنی سان دین فاتح کل اش تم سرنی سان پروردگار عالم کرو نارس گلزار کرو درجات بلند بہ کر بیر ضلع بارہمولہ ذمہ دار ستن ضلع بنڈپور ذمہ دار ستن ضلع گاندربل ذمہ دار ستن ضلع اننت ناگ ذمہ دار ستن ضلع پلوام ذمہ دار ستن ضلع شپین ذمہ دار ستن ضلع بڈگام ذمہ دار ستن ضلع سری نگر ذمہ دار ستن ضلع رجوری پنچ ذمہ دار ستن یا تم ستن یہ ضلع کپوار ذمہ دار تمام ہند بے اختر شکریہ اللہ تعالیٰ تھین تہ تمام سلامت خوش تو آباد روزو تو بیر سان اروہن مغفرت وات نک سان تہند طرف یم خان فن سند خیر ثواب کنک درجات بلند وات نک فل من حب در ذکر لا الہ الا اللہ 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 کچھ